اسمم مصروف است از افغانستان هستم. مریض دکتر صاحب قلبیش سوشان سریواتر هستم. من میخواهیم که یه بتایی که میرا نام مصروف ہے ہم افغانستان سے ہے 11 سال پہلے ڈاکٹر سوہان شریوستر کے ساتھ میں آپریشن کر لیا تھا میں میخواہیم کہ ڈاکٹر صاحب بسیار تشکری کنم چون ایک ڈاکٹر صاحب بسیار لائق و قلب می باشه ما تقریبا 11 سال میشه پیشتر ما عملیات دست ڈاکٹر صاحب سوشان شریواتر عملیات شدیم یہ بتائیے کہ 11 سال پہلے ہم نے ہارٹ کا آپریشن کر دیا تھا ڈاکٹر سوشان شریواستر کے پاس یہ بہت کامیاب ہوا ابھی تک ہمارا کچھ پرابلم نہیں ہے ہم اس سے بہت خوش ہیں در مدت 11 سال میں هیچ کدام مشکل در قلب رو احساس نکردیم هیچ درد احساس نکردیم بسیار سرحال می باشم و این لطف پروردگار و توجه دکتر صاحب سوشان شریواتر است و من می خواهیم که از اون بسیار زیاد تشکری کنم و یه بتایی که 11 سال که اندر ہم جو یہ آپریشن جو کر دیا تھا اس ٹائم کے کوئی دقت نہیں ہے ہمارا ہارٹ ٹھیک سے کام کرے گی اور میں اوپر والا سے شکر کریں گی کہ اسی طرح ڈاکٹر ادھر مل جائے گی کہ لوگ کے لیے سروس کریں گے وہ میں کہوں کہ بہت تمام مردم کہ یہ تو ایک ڈاکٹر لائق ہندوستان میں باشه خصوصاً بسیار دلسوز لائق بسیار خوب میں باشه ما میخواهیم تمام مریضا اگر پیش دکتر صاحب بیه اول خداوند دوم دکتر صاحب لایق از شفای کامل برش عطا میشه دکتر شریواستر بہت ٹیلنٹ والے اور مہربان آدمی ہے یہ بتائے گی جو ہمارے اللہ نہ کرے اگر کوئی بیمار اور بھی ہے میں ان کو پتہ دے دیں گی اور بھیجوں گی خداوند دکتر صاحب عمر دراز جان جور چرا که به تمام مردم خدمت میکنن و تمام مردم از او یک فایده زیاد میگیرن همیشه سرخوی سرفراز کامیاب باشن اور بتائیے کہ ہم اوپر والے سے مانگیں گے شیر ڈاکٹر صاحب شریواستر کے لیے لمبا عمر ٹھیک صحت اور اچھی سروس کے لیے ان کے لیے موقع سب لوگ کے لیے چاہیے کہ سب لوگ کے لیے سروس کریں گے ما بسیار دوستش دارم خداوند به پناه خود نگاش کنه و همیشه آرام و آسوده باشد کامیاب باشد یه که ایگه هم بود خوش هست هم اون که سلوک اون که تالن اون که نالج پسند کریں گے اور سب عمر ان کے لیے ہم جیت چاہیے اور بھی اس راستے میں ان کے زیادہ جیت چاہیے BLK Super Speciality Hospital, a passion for healing.